Over to Rana Sanawala Sahab और Dr. Tariq Sahab. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. जिस तरह से आपके ये बात इल्म में है कि 3 चीज़ों का ऐलान किया था इमरान खान ने कि हम अगले दिनों में जो है वो ये काम करने जा रहे हैं. एक तो वो पंजाब असम्बली को तोड़ने की बात की, दूसरा उन्होंने कहा कि KPK की असम्बली को तोड़ेंगे, और तीसरा उन्होंने कहा कि हम कौमी असम्बली में पेश होके जो है वो अपने इस्तीफे जो है वो टेंडर करेंगे और स्पीकर साहब से कहेंगे कि जी हमारे इस्तीफे जो है वो कबूल किए जाएं. भाई अगर यहाँ पे पंजाब में गवर्नर साहब ने आपको ये कहा कि आप असम्बली तोड़ने से पहले जो है वो इत्मीनान का वोट लें, तो गवर्नर साहब क्यों ना कहते. ये उनकी आईनी जिम्मेदारी थी, बल्कि फर्ज था कि एक ऐसा चीफ मिनिस्टर जो एक ही सांस में एक तो ये कह रहा है कि जी हमारी पार्लियामानी पार्टी के 99% लोग जो है वो असम्बली तोड़ने के हक में नहीं है, और उसी सांस में ये कह रहा है कि मैं असम्बली जो है वो साइन करके दे आया हूं फलां साहब को. तो ये क्या असम्बलियां जो है ये आईनी अदारे हैं, ये जमहूरियत की असास है. इनके साथ इस किस्म का मजाक कि एक आदमी जो है वो रवा रवी में कहता है कि मैं असम्बली साइन करके दे आया हूं, लेकिन मेंबर्स की 99% तादाद जो है वो तोड़ने के हक में नहीं है. यानी ये असम्बलियां जो हैं वो अगर किसी की जिद पे अपने जो है वो और किसी की घटिया सियासत की नजर अगर हो तो ऐसी सूरत में जो कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है वो गवर्नर है, तो उसे उसका ये फर्ज बनता है कि वो उसे कहे कि भाई अगर आपने ये इस तरह से मजाक उड़ाना है एक आईनी इंस्टीट्यूशन का, तो कम से कम इत्मीनान का वोट तो लें. अब इत्मीनान का वोट जो है वो उन्होंने नहीं लिया, गुरेजा हुए वो इत्मीनान का वोट लेने के. अब किसको नहीं मालूम कि स्पीकर जो है उसने क्यों इजलास नहीं बुलाया. जी वो झगड़ा चल रहा था. स्पीकर का क्या झगड़ा चल रहा था. स्पीकर को कहा गया कि आपने इजलास जो है वो नहीं बुलाना, हमारे पास जो है वो अक्सरियत नहीं है. उसने इजलास नहीं बुलाया. उसके बाद जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट था गवर्नर का उसने वो एक्सरसाइज किया. अब हाई कोर्ट ने जो फैसला किया है, यानी कभी ऐसे नहीं होता कि आप इंटरिम रिलीफ की शक्ल में जो है वो अल्टीमेट रिलीफ दे दें. हम भी कानून के तालिब इल्म हैं. कभी अदालतें इस तरह से नहीं करती कि आप जो अल्टीमेट रिलीफ मांगे तो वो आपको जो है वो इंटरिम रिलीफ के तौर पर ही दे दिया जाए. इनका अल्टीमेट रिलीफ क्या था कि जी हमें जो है वो रिस्टोर किया जाए, और इंटरिम रिलीफ उन्होंने इंटरिम रिलीफ में जो है वो इनको जो है वो अल्टीमेट रिलीफ जो है वो दे दिया, और उसके कानूनी, आईनी और फाइनेंशियल जो है वो कॉम्प्लिकेशंस हैं. ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं जिससे जो है वो मुल्क और पंजाब, सूबा पंजाब जो है वो बड़ी बुरी तरह से मुतासर होगा. अभी उन्होंने 2 दिन पहले जब यही कुछ हो रहा था, उन्हें ये मालूम था कि हम इत्मीनान का वोट हासिल नहीं कर पा रहे, तो उन्होंने एक ऐसा ऑर्डर किया है पूरे पंजाब में और ख़ास तौर पे लाहौर में, वो जो होता है कि एरियाज को ग्रीन करना, ब्राउन करना, और उसमें अरबों रुपए की बाप बेटे ने दिहाड़ी लगाई है. और अब वो जो है वो ये एक दिन, ये 18 दिन है, ये एक दिन जो है वो पंजाब के खजाने के ऊपर जो है वो भारी गुजरेगा. अब इस दिनों में मौका दिया जाएगा लोगों को कि आपके हलकों में जो 1.5 अरब रुपए के हमने फर्ज दिए हैं, जाओ जाके ठेकेदारों को इकट्ठा करो, उनसे जो है कमीशन जो है वो लेके अपनी जेब में डालो. ये एक हॉर्स ट्रेडिंग भी और करप्शन का एक ऐसा बाजार गर्म होगा. चाहिए ये था कि हाई कोर्ट ने अगर इनको इंटरिम रिलीफ देना था तो इंटरिम रिलीफ में आर्टिकल 133 मौजूद है. आप इसको डे टू डे जो अफेयर्स हैं उन तक जो है इनको महदूद करके जो है वो आप जो है वो इनको अलाउ कर दें. हम आज भी ये मुतालबा करते हैं, जो इत्तेहादी हुकूमत में जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मौजूद हैं, हम ये मुतालबा करते हैं कि अदालत उज़्मा को इसमें इंटरफेयर करना चाहिए, सो मोटो नोटिस लें और पंजाब को इस मुआशी
اور اس کرپشن کی تباہی سے جو ہے وہ بچائیں اور ان کو محدود کریں ڈے ٹو ڈے بزنس کی حد تک. یہ اسٹے آرڈر کے اوپر ان کو فل فلیج اختیارات دینا جو ہے یہ پنجاب کے عوام کے ساتھ ایک جو ہے وہ ظلم سے جو ہے وہ مترادف ہے. باقی یہاں تک اس بات کا تعلق ہے بھئی آپ کو روکا تو نہیں ہے, آپ کو عدالت نے بھی نہیں روکا. انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ اعتماد کا ووٹ لینا چاہیں تو آپ اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ لے لیں. بھئی آپ صبح اعتماد کا ووٹ لے لیں, اگر آپ کے پاس بندے پورے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بندے پورے ہیں تو آپ اعتماد کا ووٹ لے لیں صبح اور معاملہ ختم ہو جائے. لیکن ان کے پاس نمبر پورا نہیں ہے. یہ جو ہے نہ ان 18 دنوں کے بعد نہ 28 دنوں کے بعد جو ہے یہ ووٹ آف کانفیڈنس جو ہے وہ نہیں لے سکیں گے. اسی لیے جو ہے یہ جو ہے وہ گریزہ ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ سیاسی طور پہ چلیں پنجاب میں تو یہ ایشو بن گیا کے پی کے میں کیوں نہیں آپ نے اسمبلی توڑی, قومی اسمبلی میں جو آپ نے جا کے پیش ہونا تھا وہاں پہ آپ کیوں نہیں پیش ہوئے. دراصل یہ جو ٹولہ اس وقت عمران خان کی شکل میں اور اس کے گرد جو لوگ اس کی گمراہی کا شکار ہیں, یہ ملک دشمن ایجنڈے کے اوپر گامزن ہے. یہ اس ملک میں فتنہ چاہتے ہیں, فساد چاہتے ہیں. یہ اس ملک میں جو ہے وہ سیاسی عدم استحکام چاہتے ہیں اور اس سیاسی عدم استحکام کو اس لیے چاہتے ہیں کہ معاشی عدم استحکام ہو اور یہ ملک جو ہے وہ معاشی طور پہ جو ہے وہ حادثے سے جو ہے وہ دو چار ہو. اور اس طرح سے یہ چاہتے ہیں کہ ملک کا جو ہے وہ نقصان ہو. پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو ہے, اتحادی حکومت جو ہے, اس نے اس وقت بھی یہ فیصلہ جو ہے وہ ملک کے بہترین مفاد میں کیا تھا, جبکہ اپنے سیاسی مفادات کے خلاف کیا تھا. اگر اس وقت بھی ہم ملک کو جو ہے وہ کیئر ٹیکرز کے سپرد کر کے چلے جاتے, ملک جو ہے وہ 90 دن میں الیکشن کی بجائے 45 دن بعد جو ہے وہ ڈیفالٹ کر جاتا, جو اس وقت کی صورتحال تھی. ہم نے ملک کو سنبھالا ہے, ہم نے ڈیفالٹ سے جو ہے وہ اسے نکالا ہے. ہم معاشی استحکام کی جو ہے سر توڑ کوشش کر رہے ہیں. وزیر اعظم میاں شہباز شریف جو ہے وہ دن رات انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈیووٹ کیا ہوا ہے اس مقصد کے لیے. لیکن یہ آئے دن جو ہے وہ کوئی نہ کوئی رخنا ڈال رہے ہیں, کوئی نہ کوئی جو ہے وہ سازش کر رہے ہیں کہ ملک جو ہے وہ کسی طرح سے بھی جو ہے وہ استحکام کا جو ہے وہ شکار نہ ہو. اور یہ جو فیصلہ ہے, یہ فیصلہ جو ہے یہ اس چیز کو اور زیادہ جو ہے انڈورس کرتا ہے. ہماری عدالت عالیہ سے بھی اور عدالت عظمیٰ سے بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ اس فیصلے کو جو ہے وہ ریویو کریں, سو موٹو نوٹس لیں اور اس کو جو ہے آپ جو ہے ان کو ڈے ٹو ڈے تک جو ہے وہ محدود کریں. ان کے کرپشن کے اختیارات کو, لوٹ مار کے اختیارات کے اوپر جو ہے وہ قدغن لگائیں. یہ لوٹ مار جو ہے وہ پنجاب کے جو ہے وہ عوام کے ساتھ جو ہے عوام کی جیبیں جو ہے یہ 18 دنوں میں جو ہے یہ کاٹیں گے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک سیاسی ٹولہ جو اس ملک کے خلاف ملک دشمن کارروائیوں میں مصروف ہے, عوام کو اس کا ادراک کرنا چاہیے, اس کی شناخت کرنا چاہیے, ورنہ یہ ٹولہ جو ہے وہ ملک کو کسی حادثے سے جو ہے وہ دو چار کر سکتا ہے. ہم انشاءاللہ تعالی ڈٹ کے اس چیز کا جو ہے وہ مقابلہ کر رہے ہیں. ہمیں کوئی الیکشن سے جو ہے وہ فرار نہیں ہے. الیکشن اپنے وقت پہ ہونے چاہیے, اسمبلیوں کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے. لیکن اگر یہ جو ہے یہ اپنا کام دکھاتے ہیں اور یہ وہ اعتماد کا ووٹ حاصل کر کے اسمبلیاں توڑتے ہیں, جس اسمبلی کو توڑیں گے اس کا جو ہے وہ الیکشن ہوگا. پنجاب کیونکہ پارٹی کے حوالے سے بھی ہماری یا میری ذمہ داری ہے, ہم نے پنجاب میں الیکشن کی تیاری جو ہے وہ شروع کر دی ہوئی ہے. ہم باقاعدہ جو ہے وہ حلقہ وائز جو ہے وہ کینڈیڈیٹس کو بھی جو ہے وہ فائنلائز کر رہے ہیں. آج علماء ونگ کی جو میٹنگ ہے وہ بھی اسی سلسلے کی جو ہے وہ کڑی ہے. اور اس طرح سے جو ہے وہ ہم پوری طرح سے ہم تیار ہیں. لیکن اگر انہوں نے اسمبلی کے ساتھ یہ مذاق کرنا ہے, پنجاب اسمبلی کو توڑنا ہے, تو ہم جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ حاصل کریں اور اس کے بعد توڑیں. بسم اللہ, آئیں الیکشن میں ہم بھرپور طریقے سے ان کا جو ہے وہ مقابلہ کریں گے. یہ چیز